बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम छोटी सी बात के साथ एक बार हाजिर हूं। हमारे एक दोस्त हैं, वो अक्सर कहते हैं कि हम तो दरअसल साजिश पसंद कौम, कहते हैं मुसलमान साजिश पसंद कौम। किसी को जुकाम हो जाए और छींकें आ जाए, वो कहते हैं कि इसमें किसी की साजिश का दखल है। अपनी किसी बादामाली की वजह से हमारे ऊपर कोई मुसीबत आ जाए, कोई गलत हुक्मरान आ जाए, कोई आमिर हम पर मुसल्लत हो जाए, जिंदगी में जितने मिसहैप्स होते हैं वो सब दरअसल हमारी नजर में दूसरों की साजिशों का असर है। अच्छा, ये बात ठीक भी है। जिस दुनिया में हम रहते हैं, इस दुनिया में बहुत सारी एंटी फोर्सेस हैं जो हमारे खिलाफ, हमारे हवाले से कोई अच्छे सेंटिमेंट्स नहीं रखते हैं। वो प्लानिंग्स भी करते हैं, साजिशें भी होती होंगी, दुश्मन होती होंगी। लेकिन दुनिया की हर चीज सिर्फ साजिश के जरिए ही नहीं हो रही, बल्कि किसी का बहुत खूबसूरत एक शेर है कि घर फूंकने में सिर्फ हवा ही नहीं शरीक, शामिल कुछ इसमें घर के दिए का हुनर भी है। ये जो मसाइल हैं, जो घर जलाने की हमारा माहौल है, जो हम अपने इज्तमाई तौर पर बर्बादियों के सामान करते हैं अपनी कम्युनिटी में, अपनी कौम में, पाकिस्तान में, दुनिया भर में, ये दरअसल सिर्फ हवाई इसकी शरीक नहीं है इस जुर्म में, बल्कि इसमें कुछ घर के दिए का हुनर भी है। हमारी अपनी नालायकियां और कोताहियां और खामियां हैं, जिनकी वजह से दरअसल हमारी जो कलेक्टिविटी है, हमारी जो सोशली जो हमारा माशरा है, जो हमारा मुल्क है, वो नुकसान उठाता है, वो परेशानियां उठाता है। देखिए, ये जिस जगह हम रह रहे हैं, मैंने पहले भी एक दफा अर्ज किया था कि ये एक सड़क है। इस सड़क से सारी गाड़ियों ने गुजरना है और सब गुजरने की कोशिश करेंगे, सब आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, अपने हक से ज्यादा लेने की कोशिश करेंगे। आपको भी इन्हीं हालात में से अपने लिए रास्ता बनाना है। आप किसी दूसरे पर इल्जाम आयद करके, किसी दूसरे को बुरा भला कहकर अपनी जान नहीं छुड़ा सकते। ये ठीक है कि कोई दूसरा इस मामले के अंदर कसूरवार हो भी सकता है, तो होता भी है, लेकिन ये कहकर क्या हम उस नुकसान की तलाफी कर लेते हैं जो हमें पहुंच रहा होता है? जरा मुझे बताइए कि छुरी खरबूजे पर गिरे या खरबूजा छुरी पर, नुकसान किसका है? यकीनन खरबूजे का। दोनों सूरतों में नुकसान उसका है। तो कोई साजिश हो रही है तो भी नुकसान हमारा है, और अगर साजिश नहीं हो रही और हम साजिश का जवाब बनाकर अपनी सुस्ती, अपनी काहली और अपनी नालायकी को जस्टिफाई कर रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि ये भी कोई दानिशमंदाना इकरार नहीं है। हमें दरअसल जो सही तर्ज अमल इख्तियार करना होगा वो ये है हजरात गिरामी, कि हालात को नजरअंदाज किए बगैर गाड़ी दौड़ाएं। ऐसा मुमकिन नहीं है कि हम हालात से आंखें बंद कर लें, दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है, जैसे भी हो रहा है, उससे आंखें बंद कर लें, साजिश को इल्जाम दें और सड़क पर अपनी गाड़ी दौड़ाना शुरू कर दें। इसके नतीजे में एक्सीडेंट होते हैं, नुकसान उठाने पड़ते हैं। हमें सोचकर समझकर मामलात की गहराई में पहुंचकर, उन्हें देखकर और फिर उनके मुताबिक अपने लिए, अपने खुले दिमाग, अकल और फहम को इस्तेमाल करते हुए रास्ते बनाने चाहिए। आपको बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने प्रोग्राम को किसी बात के साथ एक बात में हाजिर हूं।
حضرات ٹرین سے سفر کا موقع ملا ہوگا اکثر آپ کو. ٹرین اسٹیشن پر اپنے ایک متعین وقت کے مطابق آتی ہے اور ایک متعین وقت تک ٹھہرتی ہے. اس کا ٹائم پہلے سے فکس ہوتا ہے. آپ کو بھی پتا ہوتا ہے, ٹرین کے مینجمنٹ کے جو لوگ ہیں ان کو بھی پتا ہوتا ہے, ریلوے کے لوگوں کو بھی پتا ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ روانہ ہو جاتی ہے. اس مختصر سے عرصے میں ٹرین میں صرف وہی لوگ سوار ہو پاتے ہیں جو پہلے سے پریپیئر ہوتے ہیں, ذہنی طور پر تیار ہوتے ہیں کہ وہ اسٹیشن پر موجود بھی ہوتے ہیں, انہوں نے اپنا سامان بھی سمیٹ رکھا ہوتا ہے, اور جیسی ٹرین آ کر رکتی ہے وہ اس لمیٹڈ ٹائم کو استعمال کرتے ہوئے اس کی سواری کرتے ہیں. اس بات سے جو چیز سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ زندگی کے معاملات میں بھی دراصل جو لوگ تیار رہتے ہیں اور ایک پریپیئر حالت میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں وہ مختلف ملنے والے مواقع کو استعمال کرنے میں کامیاب ہیں. لیکن جو لوگ تیار نہ ہوں اور وقت کے تقاضوں کے مطابق خود کو آرگنائز کر کے ان چینجز کے لیے پہلے سے اپنے آپ کو پریپیئر نہ رکھیں, وہ لوگ زندگی کے میوزیم کا حصہ بن جاتے ہیں. حضرات گرامی, اس دور میں جو لوگ وقت کے تقاضوں کے مطابق جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کے مطابق تیاری کی حالت میں نہیں ہوں گے مواقع کو اویل کرنے کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے اپنی انڈیویجول لائف میں یا اپنی کلیکٹو لائف میں بحیثیت ایک کمیونٹی یا ایک فرد, وہ وقت کے تقاضوں کے مطابق تیار اگر نہیں ہوں گے تو وہ زندگی کے میوزیم میں نشان بنا کر رکھ دیے جائیں. اور اگر وہ آرگنائز وے میں پریپیئر نہیں ہوں گے آگے بڑھنے کے لیے تو ان کی حیثیت, ان کے لیڈروں کی حیثیت بس شاعروں اور خطیبوں جیسی ہوگی, اس کے سوا کچھ نہیں ہوگا. حضرات, نئے تالوں کو پرانی چابیوں سے نہیں کھولا جا سکتا. وقت اور حالات کے جو نئے تالے اس وقت ہیں, جو نئے ایشوز ہیں, جو نئے مسائل ہیں, ان کو آپ کی پرانی باتیں, پرانے آرگومنٹ نہیں بدل سکتے. آپ کو اس کے مطابق اپنے اندر چینج لانا ہے. ایک بڑی دلچسپ سی چیز میں نے کہیں پڑھی تھی کہ برتنوں کو قلعی کرنے والے, وہ جو ایک قلعی کا عمل ہمارے یہاں ٹریڈیشنلی ہوتا تھا پہلے برتنوں پر, تو ایک صاحب جو برتن قلعی کرنے والے تھے وہ آواز لگاتے ہوئے پھر رہے تھے کہ جی برتن قلعی کرا لو, اور وہ یہ آواز ایک ایسی آبادی میں لگاتے ہوئے, پھیری لگاتے ہوئے گزر رہے تھے کہ جو بڑا پوش علاقہ تھا, بڑے گھروں میں رہنے والے لوگ تھے جن کے پاس اسٹین لیس اسٹیل کے برتن تھے. وہ برتن کے جنہیں قلعی کرائی جاتی ہے وہ اس پوری آبادی میں کسی کے پاس تھا ہی نہیں, نہ ہو سکتا تھا. وہ دن بھر یہ آواز لگانے کے بعد شام میں تھکے ہارے, غصے کے عالم میں, جھنجھلاہٹ کے عالم میں وہ کسی پر برس پڑے کہ یہ لوگ کتنے ظالم ہیں, انہیں ذرا احساس نہیں کہ میں سارا دن یہاں ان گلیوں میں پھرتا رہا ہوں, کسی ایک نے بھی مجھ سے برتن قلعی نہیں کروایا. ان صاحب نے مسکرا کر انہیں جواب دیا کہ میرے عزیز دوست, تم نے برتن قلعی کرنے کی آواز لگانے کے لیے جس آبادی کا انتخاب کیا اس میں کوئی ایک برتن بھی کسی کے پاس ایسا نہیں ہوگا کہ جسے اس نے قلعی کروانا ہو. یہ تو اسٹین لیس اسٹیل کا دور ہے, اس کے برتن استعمال کیے جاتے ہیں اور لوگ گھروں میں انہیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں. وہ آپ سے کس برتن پہ قلعی کرواتے ہیں؟ ہمیں بھی سوچنا ہوگا کہ کہیں ہم جو نعرے, جو آوازیں, جو دعوت دے رہے ہیں لوگوں کو, جس طرف بلا رہے ہیں, کہیں وہ باتیں نئے انداز اور نئے اسلوب سے تو پیش کیے جانے کی ضرورت نہیں. کیا ایسا تو نہیں کہ وہ جو ہماری بات ہے وہ اس نئے تالے کو کھولنے کے لیے اب کفایت نہیں کر رہی؟ میں اسی بات پر اپنی گفتگو ختم کروں گا کہ جو لوگ وقت کے تقاضوں کو نہیں سمجھتے
انہیں زندگی عجائب گھر میں پہنچا دیتی ہے، وہ میوزیم کی زینت بن جاتے ہیں۔ آپ حضرات کا بہت شکریہ۔